अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो बच्चों, आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 3 पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है लोकगीत। ध्यान से सुनिएगा। लोकगीत उन गीतों को कहते हैं जो अवाम में बहुत मकबूल होते हैं और जिन्हें अक्सर अवाम ही गाते हैं। यानी ये वो गीत होते हैं जिन्हें खुद अवाम खुद लिखती है और खुद ही वो गाती है। मुख्तलिफ त्योहारों पर, मुख्तलिफ मौक़ों पर ये गीत गाए जाते हैं। ये गीत छपी हुई किताबों में कम मिलते हैं। बहुत से लोग गीत ऐसे भी होते हैं जिनके बारे में हम ये भी नहीं जानते कि इनके खालिक कौन है, यानी इनको बनाने वाला कौन है, किसने लिखा है, किसने बनाया है, किसने पढ़ा है, ये हम नहीं जानते। लोकगीत ज्यादातर लोगों की जबान पर होते हैं और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुंचते रहते हैं। लोकगीत अवामी जज्बात, उमंगों और तजुर्बों पर मबनी होते हैं, इसीलिए वो किसी ग्रोह या कौम की आवाज़ होते हैं। बाज़ औक़ात इन गीतों में अवामी ज़िंदगी की मंजरकशी इस तरह होती है कि हमारी नज़रों के सामने इनकी तस्वीर खिंच जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि इन गीतों में अवामी ज़िंदगी की मंजरकशी इस तरह पेश की गई है कि वो हमारी नज़रों के सामने उनकी पूरी तस्वीर खिंच जाती है। हमें हमें पूरा उनके बारे में अच्छे से मालूमात हासिल हो जाती है। लोकगीत ऐसे सुरीले और रसीले होते हैं कि पूरे बोल समझ में ना आए तब भी सुनने को जी चाहता है। कि मतलब इतने सुरीले और इतने रसीले होते हैं, इनमें इतनी मिठास होती है कि हमें उनके अल्फाज समझ में आए या ना आए, लेकिन हमें उनको सुनने में बहुत मज़ा आता है और दिल चाहता है कि हम उन्हें बार बार सुने। मिली जुली अनजानी कोशिशों से पैदा होने वाले इन गीतों में हर शख्स के लिए अपनायत और प्यार होता है। यानी इसमें इतना प्यार होता है हर शख्स के लिए, इतनी मोहब्बत होती है, इतनी अपनायत होती है कि हमें अच्छा लगता है। सब मिलकर इनको गाते हैं। आप देख रहे हैं ना इसमें कि एक औरत है, वो ढोल लेकर बैठी हुई है और उनके आसपास और औरतें हैं, वो सब मिलकर क्या कर रहे हैं, लोकगीत गा रहे हैं। इसीलिए इस इसीलिए ये गीत आसानी से याद हो जाते हैं। इनकी जबान और ख्याल दोनों सादा होते हैं। इन लोकगीतों की जबान जो होती है वो बहुत सादा होती है, उसमें आम बोलचाल वाली जबान का इस्तेमाल किया जाता है। उन्हें गाने बजाने और उनसे लुत्फ लेने के लिए किसी बाकायदा इल्म की ज़रूरत नहीं होती। यही वजह है कि इनके मौज़ूआत में आम जिंदगी की झलकियों की जगह खेत खलियान, बैल, गायें, नदी नाले, पंघट पनघट, कुएं, तालाब, मेलों ठेलों और पैदाइश से लेकर मौत तक हर किस्म का जिक्र मिलता है। गाने के लिए बहुत से साजों की जरूरत भी नहीं होती। बस एक सारंगी या बांसुरी, सारंगी क्या होती है, सार होता है जिसमें कई सारे तार होते हैं। बांसुरी तो आप जानते ही बांसुरी क्या होती है। और एक तारा ये भी एक साज है जिसमें सिर्फ एक ही तार होता है। घड़ा, ढोल, ये आपको मालूम है घड़ा और ढोल क्या होता है। घड़ा, ढोल या एक ढोलक ही काफी है। ये किसी भी साज पर गाए जा सकते हैं और बगैर साज के भी गाए जा सकते हैं। ठुमरी, दादरा, कजरी, ये सब क्या है, ये सब लोकगीतों की एक किस्म है। ठुमरी वो होती है, ये भी गीत की एक किस्म है जिसमें एक ही बोल को तरह तरह से अदा किया जाता है। दादरा वो होता है, ये दादरा भी गीत की एक किस्म है जिसमें मुख्तलिफ गीतों के बोल या अशार को जोड़ दिया जाता है इसके अंदर। और कजरी, कजरी ये होता है बरसात के मौसम में गाए जाने वाले गीतों की एक किस्म है, ये भी कजरी। ये सब लोग गीत के अपने अंदाज हैं। बारह मासा भी इसकी मशहूर शक्ल है। बारह मासा होता है कि साल के 12 महीनों और मुख्तलिफ मौसमों का इसमें जिक्र किया जाता है। ये थे वहां जिंदगी से प्यार है। जाड़ों की रुत में अलाव के आसपास बैठे बैठे हुए बचपन के साथी किसी जाने पहचाने गीत में सोए हुए सपने जगाते हैं। मैं चांदनी रातों में बचपन की सखियां चूड़ियों की खनक और पायलों की झनकार से इन गीतों में चार चांद लगाती हैं। फसलें पकती हैं और अनाज की सुनहरी बालियां दिलों में उमंगे जगाती हैं, तब लोग खुशी से झूम झूम कर नाचते और गाते हैं, यानी अपनी खुशी का इजहार करते हैं। जब किसी लड़की की शादी होती है तो इसकी सहेलियां और दूसरी अजीज रिश्तेदार औरतें काहे को ब्याही बदेस, बाबुल मोरा ने हर छोटो ही जाए जैसे दर्द भरे गीत गाती हैं।
اسی طرح جب ساون آتا ہے اور کسی نو بیاہتا لڑکی کو سسرال میں اپنے ماں باپ، بھائی اور ہم جولیوں کی یاد ستاتی ہے تو وہ بڑے درد بھرے انداز میں گنگناتی ہے: اماں میرے باوا کو بھیجو، بھیجو جی کہ ساون آیا۔ کیا گاتی ہے وہ، گنگناتی ہے: اماں میرے باوا کو بھیجو جی کہ ساون آیا۔ یعنی اس میں اپنی خوشی، درد، دکھ، درد، ان گیتوں میں ہر کچھ سب مضمون کے اوپر، سب عنوان کے اوپر اپنی زندگی کی خوشیاں، اپنے غم، ہر چیز اس میں پیش کی جاتی ہے۔ اسی طرح لڑکوں کی شادی میں بھی گانے گائے جاتے ہیں۔ لوک گیتوں میں دیہات اور قصبات کی سماجی زندگی کے سارے رنگ صاف نظر آتے ہیں۔ اس میں خاص طور پہ دیہات اور قصبے، گاؤں اور قصبے جو ہوتے ہیں ان کی سماجی زندگی، وہاں پر کس طریقے سے لوگ رہتے ہیں، کس طرح وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں، وہاں کی سماجی زندگی کے سارے رنگ صاف نظر آتے ہیں۔ اگر شادی کا گھر ہو تو گھر کی سجاوٹ، دولہا دلہن، مہمانوں کی سج دھج، باراتیوں کے ناز نخرے، سمدھنوں پر کی جانے والی چوٹیں اور بھپتیاں، ساس نندوں کی تکرار، دیور بھابھی کی چھیڑ چھاڑ، رت جگیں، سہرے، منتیں، رخصتی، جھومر، ٹیکا، مہندی، ابٹن، لال بننے اور ہریالی بننے کا سارا لباس اور تمام زیورات ان میں موجود ہیں۔ برسات کا بیان ہو تو بجلی، کوئل، مور، کوا، پپیہا، ندی نالے، تال تلیا، باغ باغیچے اور جھولے وغیرہ سب شامل ہیں۔ اور جانداروں کا ذکر ہو تو گائے، بھینس، مرغی، گھوڑا، گدھا، کتا، بلی، مکھی، غرض کوئی گوشہ ایسا نہ ہوگا جو لوک گیتوں میں نہ آیا ہو۔ لوک گیت یوں تو ہر زبان میں ہوتے ہیں، لیکن شمالی ہندوستان کی برج بھاشا، اودھی اور بھوجپوری میں جو گیت گائے جاتے ہیں، عوام میں ان کی مقبولیت بہت ہے۔ یعنی لوک گیت ویسے تو ہر زبان میں بولے جاتے ہیں، لیکن شمالی ہندوستان کی جو برج بھاشا ہے، یعنی برج جو بھاشا ہے، اور اودھی اور بھوجپوری، ان زبانوں میں جو گیت گائے گئے ہیں وہ زیادہ مقبول ہیں۔ وہ نہ جاننے والوں کے لیے بھی غیر معمولی کشش ہوتی ہے۔ کشمیری، ہریانوی، پنجابی، بنگالی، مالوی اور راجستھانی لوک گیتوں کا ایک بڑا پیارا انداز ہے۔ راجستھانی لوک گیت تو اپنے رقص اور موسیقی کی وجہ سے زیادہ مقبول ہیں۔ کون ہوگا جس نے راجستھان کا یہ مشہور لوک گیت پلو لٹکے لٹکے گوری کو پلو لٹکے نہ سنا ہو۔ ٹیلی ویژن اور فلموں میں بھی لوک گیتوں کا بڑا رواج دیا ہے۔ ان لوک گیتوں میں ہماری تہذیب رچی بسی ہے۔ جو اب میں آپ کو ان کے الفاظ معنی بتا دیتی ہوں۔ عوام، عام کی جمع عام لوگ، مبنی منحصر کی بنیاد پر، اوقات وقت کی جمع، خالق پیدا کرنے والا، مراد لکھنے والا، منظر کشی منظر کھینچنا، لفظوں میں منظر کی تصویر کھینچنا، پنگھٹ وہ کنواں یا باولی جہاں سے پانی بھرا جاتا ہے، سارنگی ایک طرح کا ساز جس میں کئی تار ہوتے ہیں، ایک تارا یا اک تارا ایک ساز جس میں ایک ہی تار ہوتا ہے، ٹھمری گیت کی ایک قسم جس میں ایک بول طرح طرح سے ادا کیا جاتا ہے، دادرا گیت کی ایک قسم جس میں مختلف گیتوں کے بول یا اشعار جوڑ دیے جاتے ہیں، کجری برسات میں گائے جانے والے گیت کی ایک قسم، بارہ ماسا شاعری کی ایک قسم، ایسی نظم جس میں سال کے 12 مہینوں اور مختلف موسموں کا ذکر کیا جائے، رت موسم، چار چاند لگانا، خوبصورتی بڑھانا، رت جگے رات کو جاگنا، شادی بیاہ یا خوشی کی کسی تقریب میں رات بھر جاگنا اور خوشی منانا، مقبولیت قبول کیا ہوا، پسندیدگی۔ نیچے لکھے ہوئے الفاظ کو بلند آواز سے پڑھیے۔ آپ کو ان الفاظ کو بلند آواز سے پڑھنا ہے۔ مقبول، نسل، باقاعدہ، قسم، درد، موسیقی، مطابق، وضع، قطع۔ غور کیجیے، دھیان سے سنیے گا۔ لوک گیت ہماری سماجی اور تہذیبی زندگی کا حصہ ہیں۔ ہمیں اپنے لوک گیتوں کو محفوظ رکھنا چاہیے۔
ہمارے لوک گیتوں کو جمع کرنے کا کام سب سے زیادہ محنت اور توجہ کے ساتھ دیویندر ستیارتھی جو دیویندر ستیارتھی ہیں انہوں نے انجام دیا تھا۔ گاندھی جی کی تحریک پر انہوں نے اس کا بیڑا اٹھایا تھا۔ زندگی کا بہت بڑا حصہ انہوں نے لوک گیتوں کی تلاش میں گزارا۔ ملک کے دور دراز علاقوں میں گھومتے پھرتے ایک عام اندازے کے مطابق انہوں نے اپنی زندگی میں تقریباً 3 لاکھ لوک گیت جمع کیے تھے۔ تعداد دیکھیں آپ لوک گیتوں کی، کتنے؟ 3 لاکھ، تقریباً 3 لاکھ۔ ان کی محنت کا بہت کم حصہ چھپ کر سامنے آیا ہے۔ دیویندر ستیارتھی اردو کے مشہور افسانہ نگار تھے۔ کون تھے وہ؟ مشہور افسانہ نگار، وہ افسانے لکھا کرتے تھے۔ ان کی پیدائش 28 مئی 1908 کو پنجاب کے ضلع سنگرور میں ہوئی تھی۔ ان کی جو پیدائش ہوئی تھی دیویندر ستیارتھی کی 28 مئی 1908 کو پنجاب کے ضلع سنگرور میں ہوئی تھی، اور ان کا انتقال 12 فروری 2003 کو ہوا۔ ان کی بہت سی کتابیں ہندی، انگریزی اور پنجابی میں بھی شائع ہو چکی ہیں۔ ہمارے لیے ایک بہت بڑا خزانہ چھوڑ گئے ہیں۔ ان کی وضاقتہ سادھوؤں جیسی تھی۔ وہ اس طرح سے رہتے تھے جیسے کوئی سادھو ہوتے ہیں، سادھوؤں کی طرح ان کی وضاقتہ تھی۔ لمبے بال، بے ترتیبی سے پھیلی ہوئی داڑھی اور لمبا کوٹ ان کی پہچان تھی۔ وہ اتنے بڑے افسانہ نگار تھے، اتنی مقبولیت حاصل تھی انہیں، لیکن ان کے پھر بھی ان کے لباس کے اندر ایک سادگی تھی، ان کی شخصیت میں ایک سادگی نمایاں ہوتی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ سبق اور یہ ساری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔